اللہ والو ہم بھی زندگی کے توبہ کا لباس پہن لیں. آج یہ عذاب بلائیں قتل و غارت اور زندگی کے طوفان اس کی بنیاد بھی ہے کہ ہمارے پاس توبہ نہیں ہے, ہمارے پاس توبہ نہیں ہے. اچھا کوئی توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے نا, ہم لوگوں کی طرف سے توبہ کرنا شروع کر دیں, ہم حکمرانوں کی طرف سے توبہ کرنا شروع کر دیں, ہم فوج کی طرف سے توبہ کرنا شروع کر دیں, ہم واپڈاوالوں کی طرف سے توبہ کرنا شروع کر دیں, ہم ججوں کی طرف سے توبہ کرنا شروع کر دیں, ہم عوام کی طرف سے توبہ کرنا شروع کر دیں. ایسا شخص جس نے دن رات ظلمت ڈھائی ہوئی ہے اللہ کی مخلوق پہ, اس کی طرف سے توبہ کرنا شروع کر دیں. اگر اس کی توبہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو یا نہ ہو, لیکن ہماری قبول ہو جائے گی. ساری خلقت کی طرف سے توبہ کہ والا تو معاف کر دے, والا تو معاف کر دے. آج کے بعد اللہ کی ہم معافی مانگیں,